خطبہ نمبر 195، آپ علیہ السلام کے خطبے کا ایک حصہ، خداوند عالم کی توصیف، تقویٰ کی نصیحت اور آثار قیامت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمد خدا، الحمد للہ الذی اظہر من آثار سلطانہ وجلال کبریائہ ما خير مقل العيون من عجائب قدرته وردع خطرات هماه من نفوس عن عرفان كنه صفته۔ ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنی سلطنت کے آثار اور کبریائی کے جلال کو اس طرح نمایاں کیا ہے کہ عقلوں کی نگاہیں عجائب قدرت سے حیران ہو گئی ہیں، اور نفوس کے تصورات و افکار اس کی صفات کی حقیقت کے عرفان سے رک گئے ہیں۔ شہادتین کا اقرار، واشهد ان لا اله الا الله شهاده ايمان وايقان واخلاص واذعان واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله واعلام الهدى دارسه۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، اور یہ گواہی صرف ایمان و یقین، اخلاص و اعتقاد کی بنا پر ہے، اور پھر میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ اس نے انہیں اس وقت بھیجا جب ہدایت کے نشانات مٹ چکے تھے۔ ومناهج الدین طامسة فصدع بالحق ونصح للخلق وهدى الى الرشد وامر بالقصد صلى الله عليه واله وسلم۔ اور دین کے راستے بے نشان ہو چکے تھے، انہوں نے حق کا واشگاف انداز سے اظہار کیا، لوگوں کو ہدایت دی اور سیدھے راستے پر لگا کر میانہ روی کا قانون بتا دیا۔